अस्सलाम वालेकुम। अम्मा को मेरी शादी की बहुत फ़िक्र रहती थी। वो जल्द से जल्द मुझे अपने घर का होता देखना चाहती थी। कई रिश्ते आए और आखिरकार एक ऊंचे घराने में मेरा रिश्ता हुआ। वो 7 भाई थे, सब के सब खूबसूरत। मैं जब रुखसत होकर ससुराल गई तो सास बोली, हमारे यहाँ एक ख़ास रस्म है कि लड़की की आंख पर शादी की रात पट्टी बांधी जाती है और ख्वाजा सरों को बुलाकर दुआएं करवाते हैं तो लड़की हामला होती है, वरना फिर बच्चा नहीं होता। मैं आंखों पर पट्टी बांधे बांधे सो गई, लेकिन सुबह चीखें निकल गईं, क्योंकि काश अम्मा मेरी शादी न करती तो मेरे साथ इतना बड़ा जुल्म ना होता। मैं भागते भागते यही मुसलसल बात सोच रही थी। पकड़े जाने के खौफ से मेरा दिल तेज़ी से धड़क रहा था। बिलाहर फिर मेरी हिम्मत जवाब दे गई। मैं गिर पड़ी। यही वक्त था जब वो लोग मेरे सर पर आन पहुँचे और मैं चिल्ला चिल्ला कर अपने आप को छुड़वाने की कोशिशें करते हुए अम्मा को पुकारने लगी। बमुश्किल 18 साल की हुई थी कि अम्मा ने अचानक मेरी शादी की रट लगा दी। असल में इन्हें ये खौफ था कि अगर इन्हें कुछ हो गया तो मेरा क्या होगा, क्योंकि अब्बा बहुत साल पहले फौत हो चुके थे और कोई बहन भाई भी ना था। अम्मा ने सिलाई कढ़ाई करके बड़ी मुश्किलों से मेरी परवरिश की थी। खैर, मेरे 18वें साल में लगते ही उन्होंने मेरे लिए रिश्ते देखने शुरू कर दिए थे। और मैं ये बताती चलूँ कि मेरा शुमार खूबसूरत लड़कियों में होता था। गरीब फैमिली से ताल्लुक़ रखने की वजह से रिश्ते भी गरीब या फिर थोड़े गुजारे लायक फैमिलियों से आते थे, जिनको देखकर अम्मा दिल महसूस कर रह जाती थी। वो मेरा रिश्ता किसी ऊंचे और बड़े घर में करने के ख्वाब देखती थी, क्योंकि मैं इनकी इकलौती औलाद थी। तो ऐसे में इनकी ख्वाहिश थी कि मेरा रिश्ता किसी ऐसे घराने में हो जहाँ मुझे कोई मुश्किल ना हो, जहाँ मैं आसाइशों भरी पुरसुकून ज़िंदगी गुजार सकूं, जहाँ मुझे मैके वाली गुर्बत ना देखनी पड़े। फिर एक रिश्ते वाली के तवस्सुत से बिलाहर एक अच्छे घराने में मेरा रिश्ता तय हो गया। वैसे घराना जैसा अम्मा चाहती थी मेरे लिए। डिफेंस में बहुत बड़ी कोठी थी, गाड़ी, बैंक बैलेंस, सब कुछ था इन लोगों के पास। अम्मा के हाथ तो पाँव फूल गए। वो खुशी से फूले नहीं समा रही थी। बार बार मुझे चूमती, अच्छे नसीब की दुआएं देती और मुझे तो खुद भी अपनी किस्मत पर अश्क आ रहा था। इतने ऊंचे घराने वालों ने मुझ जैसी लोअर मिडिल क्लास की लड़की को कैसे पसंद कर लिया भला? क्योंकि अच्छी शक्ल होना कोई ख़ास वजह तो नहीं थी। अच्छी शक्ल वाली लड़कियां तो इन्हें अपने लेवल के घरों में भी मिल सकती थी। शायद उन्होंने मेरा इंतखाब इसलिए किया क्योंकि बड़े घरानों की बहुएं तिगनी का नाचना चाहती हैं। मेरे जहन में यही सोच ही आई थी। खैर, मेरे होने वाले शोहर लोग कुल 7 भाई थे। बहन कोई नहीं थी, बाप भी नहीं था, सिर्फ माँ थी जो कि बहुत ही मॉडर्न फैशनेबल खातून थी। बेटे भी कम नहीं थे, सातों के सातों इंतहाई खूबसूरत और मॉडर्न। मंगनी वाले दिन मैंने इन्हें देखकर ही हैरान रह गई। वो सब के सब बिल्कुल शहजादों जैसे लग रहे थे। मंगनी के सामान में भी वो लोग बहुत अच्छा और महंगा लाए थे। ऐसी चीज़ें मैंने कभी ज़िंदगी में नहीं देखी थी, ना ही इस्तेमाल करने का सोच सकती थी। जो वो लोग मंगनी में लाए थे, एक से एक कीमती लिबास और गहने, मेरे मोहल्ले वाली लड़कियां तो देखते ही बैक वक्त हसद और रश्क का शिकार हो गई थी। मंगनी के एक हफ्ते बाद शादी भी हो गई। शादी पर भी बहुत अच्छा और महंगा सामान दिया था उन्होंने। जहेज़ वगैरह भी नहीं लिया। रुखसती पर बड़ी सी गाड़ी में बैठकर मैं अपने ससुराल आई थी। जब घर में दाखिल हुई तो मुझे बेडरूम में ले जाने की बजाय एक सजे सजाए हाल में बिठाया गया और मेरी सास, जो कि नीम अरियां लिबास में मबलूस थी, उन्होंने मुझे कहा कि हमारे यहाँ एक ख़ास रस्म है कि शादी वाली रात दुल्हन की आंखों पर पट्टी बांधी जाती है और अल्लाह लोग ख्वाजा सराओं को बुलाकर इनकी मदद दुआएं करवाई जाती हैं तो दुल्हन को बच्चा होता है, वरना सारी उम्र दुल्हन माँ नहीं बन पाती और पूरा खानदान नस्ल को तरस जाता है। अपनी इतनी मॉडर्न सास के मुंह से इस अजीबोगरीब रस्म का सुनकर मैं हासी हैरान हुई थी, मगर क्या कर सकती थी। लिहाजा खामोश रही। कुछ देर बाद इन लोगों ने मेरी आंखों पर एक स्याह पट्टी बांधी, जिससे मुझे कुछ भी नज़र नहीं आ रहा था। सिर्फ ख्वाजा सराओं की आवाज़ें आ रही थी। बहुत सारे ख्वाजा सराओं के अजीबोगरीब आवाज़ों में गाने थे या दुआएं थी, कुछ समझ नहीं आ रहा था क्योंकि साथ में ज़ोर ज़ोर के ढोल की आवाज़ भी आ रही थी। सिर्फ इतना अंदाज़ा हो रहा था कि बहुत सारे लोग हैं हाल में। मेरे इर्द गिर्द काफ़ी देर में बैठी सुनती रही। फिर एकदम मुझे शदीद प्यास महसूस हुई और मैंने इनसे पानी मांगा तो चंद मिनट बाद ही पानी का गिलास मेरे मुंह से लगा दिया गया। न जाने कैसा वो पानी था, ठंडा मीठा, जिसको पीते ही सुकून का एहसास होने लगा था और नींद भी महसूस होने लगी थी। दिमाग जब जैसे बिल्कुल रुक सा गया था। फिर न जाने कब मैं वहीं बैठे बैठे सो गई। मुझे कुछ पता न चला। जब सुबह आँख खुली तो मैं एक गद्दे पर लेटी हुई थी। मेरी चीखें निकल गईं। ये देखकर मेरे इर्द गिर्द मेकअप से लथड़े चेहरों और रंग बिरंगे अजीबो गरीब मबलूसात
5 چباتے 5-6 خواجہ سرا موجود تھے اور ہاتھ سے شوق سے مجھے دیکھ رہے تھے۔ کراہیت اور خوف کے احساس سے میں چیخنے لگی تو اسی وقت میری ساس آ گئی اور انہوں نے ان تمام خواجہ سراؤں کو وہاں سے نکال دیا۔ میں نے انہیں کہا، یہ سب کیا ہے؟ آپ کا بیٹا یعنی میرا شوہر کہاں ہے؟ تو وہ مجھے تسلیاں دیتے ہوئے کہنے لگی، گھبراؤ نہیں، یہ سب خواجہ سرا تمہارے پاس بیٹھ کر دعائیں پڑھ رہے تھے اور تمہارا شوہر نہیں آئے گا فی الحال تمہارے پاس، تم 7 دن یہی اسی حال میں رہوگی۔ روز رات کو خواجہ سروں کو بلا کر دعائیں کروائی جائیں گی، پھر 8ویں دن تم اپنے کمرے میں اپنے شوہر کے پاس جا سکو گی۔ یہ سب ہماری رسم کا حصہ ہے۔ اپنی ساس کو یہ عجیب و غریب باتیں سن کر میں پریشان ہو گئی۔ اب 7 دن میرے مزید ان سب کو برداشت کرنا پڑے گا، مگر اس سب کے علاوہ کوئی چارہ بھی نہیں تھا۔ دوسری رات پھر مجھے دلہن کی طرح تیار کر کے میری آنکھوں پر پٹی باندھی گئی تھی۔ اس بار مجھے اپنا جسم سن ہوتا ہوا محسوس ہوا تھا، پھر نہ جانے کس وقت مجھے بیٹھے بیٹھے میں سو گئی۔ صبح ہوئی تو ایک بار پھر میں نے خود کو ایک حال میں پایا اور اٹھنے پر وجود میں عجیب سی تھکن محسوس ہوئی۔ پھر پورے 7 دن یہ ڈرامہ چلا۔ 8ویں روز مجھے ایک کمرے میں لے گئے اور کہا گیا، یہ میرا بیڈ روم ہے، اپنے شوہر سے میں اب تک نہیں ملی تھی۔ میں نے ایک بار پھر اپنی ساس سے اپنے شوہر کا پوچھا تو وہ مسکرائیں اور میرا ہاتھ پکڑ کر کمرے سے باہر لے آئیں۔ باہر آ کر میں نے دیکھا وہ 7 بھائی ایک قطار میں کھڑے تھے، ایک جیسے کپڑے ایک جیسی شکلیں۔ جب میری ساس نے مجھے کہا ان میں سے اپنے شوہر کو پہچانو تو میں کنفیوز ہو گئی۔ پھر ان میں سے ایک نوجوان نے آگے بڑھ کر کہا، میں ہوں آپ کا شوہر۔ پھر دوسرے نوجوان نے بھی یہی کہا، تیسرے نے بھی، پھر چوتھے نے بھی۔ تو میں ہکا بکا رہ گئی اور منہ کھولے انہیں دیکھنے لگی تو میری ساس مسکرا کر انہیں ڈانٹنے لگی اور ایک لڑکے کا ہاتھ پکڑ کر میرے ہاتھ میں دیتے ہوئے بولی، یہ ہے تمہارا شوہر، اب آؤ کمرے میں، مجھے تم دونوں سے ضروری بات کرنی ہے۔ میرا شوہر مجھے دیکھ کر مسکرا رہا تھا، مجھے کچھ شرم محسوس ہوئی۔ بہرحال ساس کے پیچھے ہم کمرے میں داخل ہوئے تو اس نے باری باری ہم دونوں کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، میرے گرو جو کہ پچھلے 7 دن سے تم لوگوں کے لیے دعائیں کرتے رہے ہیں، انہوں نے مجھے ابھی فون کیا ہے اور کہا ہے کہ دعا میں کچھ رکاوٹ ہے اور وہ رکاوٹ جب تک دور نہیں ہو جاتی تب تک تم دونوں ایک دوسرے سے فاصلے پر رہو گے اور ہر ایک دن کے بعد دعا کرنے کے لیے آئیں گے۔ میری ساس کہہ کر چلی گئی۔ پھر ہم ایک کمرے میں فاصلے میں رہنے لگے۔ میرا شوہر مجھ سے بہت کم بات کرتا تھا، کوئی بات کرتی تو زیادہ تر ہوں ہاں میں جواب دیتا۔ نہ جانے مجھے کیوں محسوس ہوتا تھا کہ وہ مجھ سے کتراتا ہے۔ مجھے اس کی عادتیں بھی بہت عجیب لگتی تھیں۔ مثلاً جب وہ واش روم سے نہا کر باہر نکلتا تو عورتوں کی طرح گھنٹوں آئینے میں خود کو دیکھتا رہتا اور سجاتا سنوارتا رہتا۔ چیزیں بھی کچھ عورتوں والی استعمال کرتا تھا، جیسا کہ دونوں ہاتھوں میں ایک ایک کڑا اور دونوں ہاتھوں کی انگلیوں میں بے شمار رنگ برنگی انگوٹھیاں تھیں۔ ایک چیز جو مجھے بہت عجیب لگتی تھی وہ یہ کہ میرا کھانا بیڈ روم میں بیچا جاتا۔ کبھی ان لوگوں نے مجھے اپنے ساتھ کھانے کے لیے نہیں بلایا۔ اور مزید حیرت کی بات یہ تھی کہ میرا شوہر بھی میرے ساتھ کھانا نہیں کھاتا تھا۔ ایک دن میں روم میں بیٹھے بیٹھے بور ہو رہی تھی تو چپکے سے باہر نکل آئی، حالانکہ میرے شوہر کا آرڈر تھا کہ بنا اجازت کمرے سے باہر نہیں نکلو گی، مگر میں نے اس دن پرواہ نہ کی اور دروازہ کھول کر باہر جھانکا اور ادھر ادھر دیکھتے ہوئے ایک طرف چل دی۔ یہ بہت بڑا بنگلہ تھا جس میں درجنوں کمرے تھے، گرچہ شادی کو 10 دن ہو چکے تھے، مگر مجھے کسی نے گھر میں نہیں دکھایا تھا۔ میں کمروں کے آگے سے گزرتی کوریڈور میں چل رہی تھی کہ ایک کمرے کے آگے سے گزرتے ہوئے مجھے کچھ آوازیں سنائی دیں۔ میں نے دبے پاؤں آگے بڑھ کر دروازے سے جھانکنے کی کوشش کی۔ دروازہ گرچہ بند تھا مگر چھوٹے سے ہال سے اندر کچھ دھندلا سا منظر دکھائی دے رہا تھا۔ زرق برق لباس میں ملبوس وہ کافی ساری عورتیں تھیں جو ایک دوسرے سے ہنسی مذاق میں مشغول تھیں۔ اس سے پہلے میں کچھ اور دیکھ پاتی میری ساس نہ جانے کہاں سے نکلی اور مجھے دیکھ کر بری طرح چونکتے ہوئے تیزی سے میرے پاس آ کر غصے سے بولی، تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ پھر میرا ہاتھ پکڑ کر کھینچتی ہوئی میرے کمرے میں لے آئی اور سخت لہجے میں بولی، آج کے بعد بغیر اجازت اس کمرے سے باہر مت نکلنا۔ مجھے بہت تجسس ہوا۔ پھر اسی رات میرا شوہر میرے پاس آیا اور ایک ساڑی دیتے ہوئے بولا، اسے پہن کر تیار ہو جاؤ، ہم کہیں جا رہے ہیں۔ جب میں نے پوچھا کہاں جا رہے ہیں تو اس نے کہا، بہت جلد پتہ چل جائے گا، یہاں پہلے تیار ہو جاؤ۔ وہ ساڑی بہت باریک ریشمی کپڑے کی تھی، اس کا بلاؤز بھی بہت شارٹ اور ڈیپ تھا۔ مجھے بہت شرم آ رہی تھی مگر میں نے دیکھا میرا شوہر اس ساڑی میرا شوہر مجھے دیکھ کر بہت خوش ہو رہا تھا۔ پھر میری حیرت کی انتہا نہیں رہی جب اس نے مجھے ڈریسنگ ٹیبل پر بٹھا کر مہارت سے میرا میک اپ سٹارٹ کر دیا۔
میں نے حیرانگی کا اظہار کیا تو اس نے کہا میں ایک میک اپ آرٹسٹ ہوں۔ تیار کرنے کے بعد وہ مجھے باہر لے گیا اور گاڑی میں بٹھا کر میری آنکھوں پر پٹی باندھ دی۔ میں نے احتجاج کیا تو میری ساس نے کہا دیکھو بیٹا مجبوری ہے، گرو جی تمہارے لیے بہت خاص وظیفہ کر رہے ہیں، جب تک وہ وظیفہ مکمل نہیں ہو جاتا تمہیں ان کے سامنے ایسے آنکھوں پر پٹی باندھ کر ہی لے جایا جائے گا۔ ساس کی بات سن کر میں خاموش ہو گئی تھی، اس کے علاوہ اور چارہ بھی نہیں تھا۔ اماں سے ملنے کا کہتی تو وہ لوگ کہتے جب تک دعا والی رسم مکمل نہیں ہو جاتی تم اپنی ماں سے نہیں مل سکتی۔ خیر میری آنکھوں پر پٹی باندھے وہ لوگ مجھے نہ جانے کہاں لے آئے تھے، بہت سی آواز میں سنائی دے رہی تھی، ڈھول کی تاپ اور خواجہ سروں کے گانے کی آوازیں۔ مجھے ایک جگہ بٹھا دیا گیا تھا، تقریباً 2 گھنٹے بعد مجھے وہاں سے لے آئے تھے وہ لوگ۔ پھر جب گھر آ کر میری آنکھوں سے پٹی اتاری گئی تو خواجہ سروں کے میک اپ سے لتھڑے چہرے نگاہوں کے آگے گھومنے لگے اور میں بے ہوش ہو گئی۔ جب ہوش آیا تو میں بیڈ روم میں اپنے شوہر کی باہوں میں لیٹی تھی۔ نہ جانے کیوں مجھے اس سے بے حد عجیب سی الجھن محسوس ہوئی اور میں یکدم بیڈ سے اٹھ گئی۔ پھر میں نے بہت الجھی سی رہنے لگی تھی۔ مجھے نہ جانے شوہر کا رویہ سمجھ میں نہیں آتا۔ باقی سسرال والوں کا ایک چیز جس نے مجھے تشویش میں مبتلا کر دیا تھا وہ تھی میرے شوہر سمیت تمام دیوروں کی زنانہ عادتیں۔ ان کے چلنے کا انداز، بولنے کا انداز کسی لیڈی فیشن ڈیزائنر کی طرح تھا، جبکہ مجھے زنانہ ٹائپ مرد ہمیشہ سے ناپسند رہے، اس لیے ان سب سے شدید قسم کی الجھن ہونے لگی تھی۔ میں نے اپنی ساس سے کہنا شروع کر دیا مجھے یہاں نہیں رہنا، واپس اپنے گھر جانا ہے، مگر یہ بات سن کر ان لوگوں نے مجھے بیڈ روم میں بند کر دیا۔ تو مجھے احساس ہوا کہ میں تو غلط لوگوں کے بیچ پھنس گئی ہوں۔ نہ جانے وہ لوگ کون تھے، چور، ڈاکو، مافیا والے، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ وہ لوگ کھل کر میرے سامنے آ چکے تھے، لیکن وہ تھے کون یہ میں نہیں جان پائی تھی۔ مجھے قید کرنے کی دوسری رات پھر زبردستی دلہن بنایا گیا اور میرے احتجاج کو خاطر میں نہ لاتے ہوئے آنکھوں پر پٹی باندھی گئی۔ میری ساس نے مجھے دھمکی دی اگر میں نے ان کی بات نہ مانی تو وہ لوگ میری ماں کو جا کے مار دیں گے۔ اسی ڈر سے میں چپ چاپ مان گئی۔ نہ جانے وہ سب کیا ہو رہا تھا میرے ساتھ، کیونکہ ایک بات کا تو مجھے یقین ہو گیا تھا کہ دعا کی رسم والی بات محض جھوٹ ہے، اس کی آڑ میں کچھ اور کروایا جا رہا تھا۔ مگر کیا، یہ سوچ کر میں دہشت زدہ ہوئی جا رہی تھی۔ مجھے اچانک یاد آیا کہ جب بھی میری آنکھوں پر پٹی باندھ کر مجھے بٹھایا گیا تو اس دوران یہ لوگ ہمیشہ مجھے کچھ نہ کچھ پلا دیتے، یا پانی یا جوس، اور اس کو پینے کے بعد میرا ذہن یکدم رک سا جاتا، کچھ بھی سوچنے کے قابل نہ ہوتا، نہ جسم کچھ محسوس کرنے کے، اور ہوش میں آنے کے بعد جسم کچھ سن سا محسوس ہوتا۔ میں اس سب سے پر پہلی بار غور کر رہی تھی، اور غور کرنے پر خوف سے میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے۔ یہ لوگ میرے ساتھ کیا کر رہے تھے؟ مجھے یہاں سے نکلنا ہوگا۔ میں اپنے ذہن میں بھاگنے کے منصوبے بنا رہی تھی، مگر وہ لوگ مجھ پر سخت نظر رکھے ہوئے تھے۔ پھر ایک رات میری آنکھ کھلی تو میں نے دیکھا میرا ہسبینڈ کمرے میں نہیں تھا۔ وہ رات کو میرے کمرے میں ہی سوتا تھا، مگر اب بستر پر موجود نہ دیکھ کر میں دروازے پر آئی تو یہ دیکھ کر میری خوشی کی انتہا نہ رہی کہ دروازہ کھلا تھا۔ میں آہستگی سے باہر نکلی، کمرے سے باہر تو آ گئی تھی، مگر باہر نکلنے والا دروازہ نہیں مل رہا تھا۔ میں ادھر ادھر بھٹک رہی تھی کہ اچانک ایک کمرے سے مجھے گھنگرو کی آوازیں آنے لگی۔ میں اس کمرے کی کھڑکی سے جھانکا تو میرا منہ کھلا رہ گیا۔ میرے شوہر کے سارے بھائی ساڑیاں پہنے ڈانس کر رہے تھے، جبکہ میرا شوہر اور میری ساس وہاں بیٹھے تالیاں بجا رہے تھے۔ میں شاکڈ ہو کر سوچنے لگی کیا یہ سب خواجہ سرا تھے اور میرا شوہر بھی انہی میں سے ایک تھا، تبھی تو وہ آج تک میرے قریب نہیں آیا تھا۔ میرے ساتھ اتنا بڑا دھوکہ ہو گیا تھا۔ میں یہ سب سوچ رہی تھی کہ جب میرے دیور کی نظر مجھ پر پڑ گئی، ان لوگوں نے مجھے پکڑ لیا، مگر میں حیران رہ گئی جب میرا شوہر مجھے ان سے چھڑا کر کمرے میں لے گیا اور پہلی بار میرے ساتھ صحیح سے بات کرتے ہوئے اعتراف کرنے لگا کہ ہاں میرے بھائی خواجہ سرا ہیں، لیکن میں مکمل مرد ہوں۔ اصل میں یہ میری ماں کا حکم تھا کہ جب میری شادی ہوگی تو 7 مہینوں تک میں اپنی بیوی کے قریب نہیں جاؤں گا، کیونکہ ہمارے گرو نے کہا اگر میں نے 7 مہینوں سے پہلے اپنی بیوی سے تعلق استوار کر لیا تو ہمارے ہاں جو اولاد پیدا ہوگی وہ بھی خواجہ سرا ہوگی۔ میں ایسا نہیں چاہتا تھا، اس لیے مجبوری میں تم سے الگ رہ رہا ہوں، اور وہ دعا والا کوئی ڈرامہ نہیں ہے۔
बल्कि सच है, गुरु आते हैं, दुआ करते हैं और नाचने गाने वाले ख्वाजा सरा यही मेरे भाई हैं मेरे सर पर। मैंने फ़ौरन एतबार भी कर लिया। इसके बाद मेरे शोहर का रवैया मेरे साथ बहुत अच्छा हो गया था। इसके हुक्म पर मुझे अब कमरे में बंद नहीं किया जाता था, बल्कि पूरी कोठी में घूमने की इजाज़त थी, मगर फ़िलहाल कोठी से बाहर जाने की नहीं। अब मैं मुतमिन थी, क्योंकि मेरे शोहर ने मुझे चुपके से कहा था कि जैसे ही 7 महीने पूरे होंगे हम यहाँ नहीं रहेंगे। वो मुझे लेकर यहाँ से चला जाएगा, और मैं इस बात से मुतमिन हो गई थी। अब मुझे अपने शोहर से उलझन नहीं होती थी, क्योंकि इसने मेरे कहने पर अपनी ज़नाना आदतें तर्क कर दी थी, जो कि अपने ख्वाजा सरा भाइयों के साथ रह रह कर इसमें पैदा हुई थी। मुझे एतमाद में लेने के बाद मेरे साथ फिर वही सिलसिला शुरू हो गया था, मगर अब ये सब कुछ घर पर नहीं होता था, बल्कि मुझे अपनी आंखों पर पट्टी बांधकर बाहर ले जाया जाता। एक बार फिर ऐसे ही मुझे बाहर कहीं ले जाया गया। मैं जहाँ बैठी होती मेरा शोहर भी बिल्कुल मेरे साथ जुड़ के बैठता, मगर पता नहीं इस दिन वो शायद कुछ सेकंड के लिए हटा होगा। मेरे कान में किसी लड़की की आवाज़ आई। इसने मुझे आहिस्तगी से कहा, आपके साथ धोखा हो रहा है, जो आप समझ रही हैं वैसा कुछ नहीं है। मैं एक बार फिर परेशान हो गई। इस दिन घर आने के बाद मैंने अपने शोहर और उसके भाइयों को पैसे गिनते देखा, तो मेरे दिल में शक जाग उठा। हो ना हो ज़रूर मुझे बेवकूफ़ बनाया जा रहा है। अब मैंने पक्का इरादा बना लिया था कि मुझे हर हाल में यहाँ से भागना है। और फिर एक रात मुझे मौका मिल ही गया। वो सब लोग इस रात हाल में पार्टी करने में मसरूफ़ थे। मैं चुपके से बाहर निकली। बाहर निकलने वाला दरवाज़ा मैंने ज़ेनशीन कर लिया था। फिर जैसे ही मैं बंगले से बाहर आई, तो अचानक पीछे से आवाज़ें सुनाई दी। मैंने मुड़कर देखा तो खौफ से जान निकल गई। मेरे शोहर समेत वो सब के सब ख्वाजा सा मेरे पीछे आ रहे थे। मैंने तेज़ से भागना शुरू कर दिया, मगर कब तक भागती, आखिरकार थक कर निढाल होकर गिर पड़ी। इन लोगों ने मुझे पकड़ लिया, मगर इससे पहले कि वो पकड़ कर मुझे वापस इस कोठी में ले जाते, मेरी चीखें सुनकर वहाँ से गुजरती एक पुलिस मोबाइल रुक गई। पुलिस की वैन रुकते ही देख इन लोगों ने भागने की कोशिश की, मगर पुलिस ने अरेस्ट कर लिया। फिर जब मार पड़ी तो इन्हें सब कुछ सामने आ गया। वो दरअसल ख्वाजा सरों का एक ग्रोह था, जिन्होंने प्लास्टिक सर्जरी के ज़रिए एक दूसरे से मैच करती शक्लें बनवा रखी थी। इन सब का आपस में कोई रिश्ता नहीं था। इन लोगों ने डिफेंस में एक बंगला किराए पर ले रखा था, जहां वो किसी लड़की को बहू बना के ले आते थे। फिर इसकी आंखों पर पट्टी बांधकर रस्म के बहाने से बिठा देते और कुछ ऐसा पिलाते थे जिससे इसकी महसूस वाली हिस्सें ना काम करती। लोगों को बुलाकर इस ख्वाजा सरा के जिस्म की नुमाइश करते, और फिर वो अयाश लोग जो ख्वाजा सराओं में दिलचस्पी रखते वो इन्हें खुश होकर पैसे देते। जिसको ज़्यादा दिलचस्पी होती तो इसके साथ रात भी गुजारता, मगर चूँकि लड़की को एक ऐसी चीज़ पिला दी जाती थी जिससे इसे कुछ महसूस ना होता, तो तभी वो जान ना पाती कि किसी ने इसे छुआ है, मगर इसके बदले वो भारी रकम लेते थे। ये काम वो ना सिर्फ इस बंगले में कर रहे थे, बल्कि इससे बाहर मुख्तलिफ तकरीबात में भी जाकर करते थे, जहाँ वो लड़की को अंधा ख्वाजा सरा दिखाकर पैसे लेते थे। सारी बात पता चलने के बाद मैं शशतर रह गई कि वो लोग किस तरह मेरा इस्तेमाल करते रहे, कभी अंधी बनाकर बाहर ले जाकर, कभी मेरा सौदा करके। पुलिस ने तफ्तीश के बाद इन पर केस बनाया, मगर वो केस चल ना सका। किसी असर रसूल वाले आदमी ने इन्हें छुड़ा लिया था। हकीकत पता चलने पर अम्मा बहुत रोती थी, मगर साथ ही मेरे बच जाने पर शुक्र अदा करती रही। एक और अहम बात मुझे पता चली कि ये मेरा निकाह भी जहली हुआ था। जो मेरा नाम नहा शोहर था, वो भी इन्हीं ख्वाजा सरों में से एक था। दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल का नोटिफिकेशन दबाना मत भूलिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।